قسم جو یہ بھوت بھوت کچھ نہیں ہوتا ہے. جس دن سچ میں میرے سامنے بھوت آیا نا تو ماں قسم چوڑیا پہن لوں گا چوڑیا. ارے رتنا دیکھنا ذرا کون ہے. ارے میں آپ سے ملنے آیا تھا, آپ اللہ کو پیارے ہو گئے. کون ہو بھائی؟ ارے یہ باہر کے لوگ نہیں ہیں, یہ میری فیملی ہے. آپ شراب کب سے پی رہی ہیں؟ بچپن سے. جگر کا دلا دوں تینوں برج خلیفہ. کل رات میں نے ایک کالی پرچھائی دیکھی. اس بیماری کو سیوفوبیا کہتے ہیں, فیئر آف شیڈو, یعنی پرچھائی سے ڈرنا. سب سے بڑا بھوت تو یہی ہے, یہی ہے وہ پرچھائی. آصف وہ میرے پتا جی ہے, ہم یہاں پہ ان کو امپریس کرنے آئے ہیں, بھوت بھگانے نہیں آئے ہیں. تو ڈراتے کیوں ہیں سب کو؟ وہ پریت آتما خطرناک اور بہت شکتیشالی ہے. بتانا کیسی لگ رہی ہو؟ اچھی لگ رہی ہو. اچھی لگ رہی ہو نا. آئی لو یو. چھوڑ مجھے, ہاتھ کیوں لگاتا ہے؟ شرم نہیں آتی گھر کی کہیں کا؟ جس دن میرے سامنے بھوت آیا نا تو ماں قسم چوڑیاں پہن لوں گا چوڑیاں. وشواس نہیں تھا نا تمہیں میری باتوں پر. دیکھ لو اپنے پتی کی حرکتیں. بہت بولنے لگے ہو تم لوگ. اس نے چوڑی کیوں پہنی, ہلدی کیوں لگائی, ساڑی کیوں پہنی؟ تو ہی بتا بڑھیا, اگر تیرے کو کوئی ایسا ہاتھ لگائے گا تو تو اس کو کیا کرے گی؟ ہاں مارے گی کہ نہیں اس کو؟ میں اس ایریا کی کوئین ہوں, کوئین ہوں, لیو لائف کوئین سائز. میں یہاں بہت ضروری کام کرنے آئی ہوں. تارے دکھ رہے ہیں؟ منہ ٹیڑھا ہو گیا ہے. اے اشونی تیرا پتی ہے نا آرامی, ٹیڑھا ہے پر تیرا ہے. برسنے آ رہی ہے لکشمی.